ये जो सोशल मीडिया क्रैकडाउन चल रहा है और एक बार नहीं हुआ, कई बार हुआ। आलिया, इसके बारे में आप क्या कहती हैं कि ये देखें हमारी वो अभी वो रूबा हैदर हैं, वो दूसरी हमारी मतलब उन्हें रात को 2:30 बजे घर से उठा लिया गया और रूबा ने तो सिर्फ रीट्वीट किया था, रीपोस्ट किया था एक ट्वीट को। और इस तरह से औरतों के इस्तेसाल के हवाले से हम, क्योंकि इस वक्त 2 औरतें हैं, वैसे तो मर्दों के साथ भी सीधी गोलियां मारी गई हैं उन्हें, वो इस्तेसाल के हवाले से ये सबसे अब तक हमारी नॉन हिस्ट्री में तो सबसे स्याह अहद है। तो आप क्या कहती हैं कि इसका, अगर से हमारे लॉयर भी इस काम कर रहे हैं, अगर से हमारी औरतें भी हौसला करें, लेकिन आपकी नज़र में इसके क्या क्या इम्पैक्ट होगा, इसका क्या हमारी सोसाइटी में कौन सी नई सूरत हाल पैदा हो सकती है? मुश्किल तो है, लेकिन मुश्किल का आउटकम क्या होगा? और इसमें थोड़ा सा वो पीका ऑर्डिनेंस को भी जरा डाल लें, क्योंकि वो भी अब इन्होंने पास कर लिया। सबसे पहले तो नौशी आपा, जो आप ये कह रही हैं, मतलब जनरली सोशल मीडिया के ऊपर जिस तरह का क्रैकडाउन हो रहा है वो बहुत ही, देखें आप भी देखती हैं सबसे ज्यादा किस पर क्रिटिसिज्म किया जाता है, सोशल मीडिया पर। यानी आप इससे अंदाजा होता है कि जिसको आप तोड़ नहीं सके ना, वो आपका सोशल मीडिया था। आपने जो मर्जी किया, देखें ये अगर मैं आपको, मैंने उस दिन खान साहब से एक बात की और मैं इस चीज को यहाँ पर इसलिए ऐड करना चाहूंगी क्योंकि आई एम कमिटेड ऑन इट। मेरी इस बात से शायद बहुत से लोगों को मतलब मेरे अगेंस्ट भी हो सकते हैं, बट आपको मैं जैसे कहूँ ना, आउट ऑफ द बॉक्स सॉल्यूशंस के साथ आना पड़ता है। मैं क्यों एग्जाम्पल देना चाहती हूँ कि मेरे लिए सोशल मीडिया क्यों इंपॉर्टेंट है। देखें, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने अपनी जो क्रेडिबिलिटी है वो खुद खत्म की है। पहली चीज, सोशल मीडिया ने अपनी इंपॉर्टेंस को खुद मनवाया है। आप ये देखें, और उसने एक आम बंदे को आवाज दी है। 2 चीजें हैं जिनको मैं इधर एड्रेस करना चाहूंगी। एक चीज ये है कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी फैसला करना है, उसकी पावर उसकी सोशल मीडिया है। ट्रंप ने अपना पूरा इलेक्शन ट्विटर पर लड़ा है, उसके अगेंस्ट भी पूरा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया था। सो एक आउट ऑफ द बॉक्स सॉल्यूशन हमने प्राइम मिनिस्टर साहब के सामने रखा है और हम फर्दर उसको पॉलिश करके वी वांट कि उसको इंप्लीमेंट किया जाए। जो सवाल आपका था, देखें, जो लोग डरते हैं ना, वो एक ट्वीट से भी डरते हैं, लेकिन इनको ये नहीं पता चल रहा कि आप जितना जुल्म सितम कर रहे हैं ना, लोगों का आपने डर खत्म कर दिया है। मैं एग्जांपल देती हूँ, मैंने उस दिन भी एक एग्जांपल दी थी। देखिए, पहला डर होता है FIR का, होता है, मतलब देखिए, हम लोगों के तो 7 पुश्तों के अंदर शायद बंदों के ऊपर भी FIRs ना हुई हो, उन्होंने थाने कचहरी भी ना देखी हो। इससे पहले हमारे मतलब एक हमने ट्रैफिक का सिग्नल भी नहीं तोड़ा हो, ऑल ऑफ अ सडन आप पर FIR हो जाए, ATA लग जाए, दहशतगर्दी की अदालत में आपको पेश करना पड़ जाए, आप पे कत्ल के मुकदमे, आपके ऊपर डकैती के मुकदमे, आपके ऊपर म्यूटनी, बगावत, सब कुछ लग जाए, एक FIR। उसके बाद आप दर्जनों FIR कर दें, फर्क ही नहीं पड़ता। एक अदालत चले गए, एक थाना आपने देख लिया, उसके बाद तो भी ठीक है ना, आप किसी शहर की भी अदालत में रखें, थाने में रखें, जेल में रखें, मैटर नहीं करता। इनको ये नहीं अंदाजा हो रहा कि डर तब तक होता है जब तक आप उसका मुकाबला नहीं कर सकते। हमेशा बचपन में हमें मतलब, और हमारी माएं हमें कहती थी कि थप्पड़ ना सिर्फ दिखाना पड़ता है, लगाने के लिए नहीं होता। जिस दिन थप्पड़ लग गया ना, उसका डर खत्म हो गया। अब आप मुझे ये बताएं, क्या ये लोगों को रोक सके हैं दहशत फैलाकर, उनको पाबंदियां लगाकर? ये नहीं होता। आप नफरत बढ़ाते जा रहे हैं, आप खलीज बढ़ाते जा रहे हैं। हमें इस चीज को देखना है, हमें इस पर काम करने की जरूरत है। देखिए, लोगों को रातों को उठाना, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करना, ये किसी सिविलाइज सोसाइटी के अंदर इसका तस्वुर भी नहीं है। हमने तो इस वक्त जो सूरत हाल देखी है, मैं यकीन माने कि जो इस हुकूमत ने खवातीन के साथ सलूक किया है,
مطلب میں آج آپ کو یہ کہتی ہوں کہ میں اگر اس کو سوچوں بھی نا تو مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ کیا آپ نے اپنی خواتین اس معاشرے میں جس کو ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان کہتے ہیں، جس میں ہمیشہ ہم یہ سنتے تھے کہ اگر کوئی عورت آئی ہے نا تو آپ کھڑے ہو جاتے ہیں اور اس کے لیے اپنی جگہ چھوڑ دیتے ہیں، لیکن ہم نے کیا کیا ہے؟ لوگوں کے سروں سے چادریں کھینچنی، عدت کیس جیسا بوگس کیس، اور آج بھی اس کی بریت کو آپ نے چیلنج کر دیا ہے۔ ایک خاتون کے پرسنل افیئرز کو آپ صرف اس لیے کہ وزیر اعظم خان صاحب مان نہیں رہے تو آپ ان کی بیوی کے اوپر رقیق الزام لگائیں گے، ان کی بیوی کو آپ عدالتوں میں باپردہ بیوی کو آپ گھسیٹ رہے ہیں، جیل کے دھکے کھلوا رہے ہیں۔ دیکھیں اس سے زیادہ آپ کو تکلیف نہیں ہوتی جب آپ اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو جیلوں کے باہر، اور اس سے بڑھ کر کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں، ہر چیز کے دو پہلو ہوتے ہیں، ایک ڈارک سائڈ اور ایک برائٹ سائڈ۔ برائٹ سائڈ یہ ہے کہ عوام نے ریزسٹنس کرنا سیکھ لی ہے، عوام کا ڈر ختم ہو گیا، اور خواتین پہ اس لیے زیادہ کریک ڈاؤن کیا گیا تھا کیونکہ آپ یہ دیکھیں نا، خاتون بہت انڈر پریشر ہوتی ہے۔ ایک خاتون کو ڈرانا آسان ہے کیونکہ اس کی فیملی کا اس پر پریشر ہوتا ہے۔ دیکھیں ہر فیملیز ہماری طرح نہیں ہوتی، وہ سپورٹیو، ٹھیک بات۔ اس لیے وہ جب آپ ایک خاتون پہ ہٹ کرتے ہیں آپ پورے گھر پہ ہٹ کرتے ہیں۔ لیکن اب آپ یہ دیکھیں نا، آج روبا حیدر بھی سمبل آف ریزسٹنس ہے، آج ساری دنیا اس کو جانتی ہے، اور وہ ڈٹ کے خان کا نعرہ بھی لگاتی ہیں، حالانکہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ایک عام گھریلو خاتون تھی۔ سو دس از اے چینج جو ہمیں اچھا لگنا تو ایک ہے، تکلیف میں ہم بہت ہیں، لیکن ہمیں یہ پتا ہے کہ انقلاب قربانی تو مانگتا ہے، اور قربانی، اور جتنی دیر کسی تحریک کے چلنے میں ہوگی اتنی بڑی قربانی دینی پڑے گی۔ خان صاحب کہتے تھے نا، ہم اتنی بڑی، اور یہ جو بھی آپ نے عالیہ جی آپ نے جو ذکر کیا عدت والے کیس کا، اس پہ تو میرا خیال ہے کہ ویسے ہی شرمناک قسم کا یہ کیس ہے، اس کے اوپر تو بات کرنا بھی جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ کسی حکومت کو تو کیا کسی کو بھی ذاتی سطح پہ بھی کوئی بات کرنا میرا خیال ہے کہ انتہائی شرمناک بات ہے، اور انہوں نے تو اس کو بہت زیادہ رگیدا ہے اور ابھی بھی اس کو دوبارہ سے کھول دیا ہے ابھی، بلکہ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق انہوں نے ایک نئی کوئی ایک ڈاکومنٹ انہوں نے نکالا ہے جو فیک ہوگا، اس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو ملک ریاض والا جو کیس ہے اس میں بھی عمران خان صاحب جو ہیں ان کی حکومت جو تھی وہ اس کے اوپر ثبوت ان کو بقول مل گئے ہیں کہ جی وہ اس میں حکومت شامل تھی اور وہ سارا کچھ وہ خود ہی کر رہے تھے۔ یہ جو کیسز ہیں یہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ ان کا کیا بنے گا، کس طریقے سے، کیا یہ بارگیننگ کے لیے یہ سارے بنائے جا رہے ہیں تاکہ خان صاحب کو کسی نہ کسی طریقے سے ڈرایا جا سکے، اور وہ تو ان کو پتا ہے کہ وہ تو ڈرنے والے ہیں نہیں۔ اب صورتحال جو ہے اس کا اینڈ سٹیٹ کیا ہوگی، کس طریقے سے آپ سمجھ رہے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے دیکھیں وہ کہتے ہیں ڈیکلیریشن آف انٹینٹ، وہ تو انہوں نے کر دیا، جس طریقے سے ججز جو ہیں انہوں نے ڈیپیوٹ کیے ہیں، لائے ہیں اپنے سپریم کورٹ میں بھی اور ادھر نچلے کورٹس میں بھی، تو انہوں نے اپنی انٹینٹ شو کر دی ہے، لیکن اس کی اینڈ سٹیٹ کیا ہوگی، کس طریقے سے آپ سمجھتے ہیں اس کا ٹپنگ پوائنٹ کیا ہوگا؟ اسٹار بھائی میں اس کو بڑے آرام سے آپ کو ایکسپلین کر دیتی ہوں۔ دیکھیں یہ کیسز آپ نے خود ورڈ یوز کیا ہے بارگیننگ چپ پہ، وہ کہتے ہیں نا جب آپ کے گھر کے مرد کو آپ ڈرا نہیں سکے نا تو سب سے آسان ہے کہ گھر کی عورت پر حملہ کر دو، تو انہوں نے وہ کیا ہے نا، کیونکہ یہ جسے کہ کم صرف سے زیادہ گھٹیا دشمن ہے، اور گھٹیا دشمنی عورتوں پر وار کرتا ہے سب سے جو چیز ہے۔ اور دوسرا القادر میں ایک لائن میں اس کو ایکسپلین کر دیتی ہوں، کیا پیسہ خان صاحب کے اکاؤنٹ میں آیا؟ کیا پیسہ بشرا بی بی کے اکاؤنٹ میں آیا؟ کیا اس سے حکومت پاکستان کو کوئی نقصان پہنچا؟ آج بھی اس پر منافع لیا جا رہا ہے، آج بھی حکومت کو اس پر فائدہ ہو رہا ہے، نہ کسی کا فائدہ ہوا، مطلب پرسنل کسی کو گین حاصل ہوا، نہ کسی کے اکاؤنٹ میں پیسے آئے، تو وہ کیا ہے؟ اور آپ کے سامنے این سی اے کا اور ملک ریاض کا ایک ڈیڈ آ گئی کہ وہ حکومت کے ہاتھ میں نہیں تھا کہ وہ اس کو اس کانٹریکٹ کو جو ہے پبلک کر سکتی ہوتی۔ تو یہ تو سب کو نظر آ رہا ہے کہ یہ جتنے کیسز ہیں یہ بوگس ہیں، گھٹیا کیسز ہیں، اور ان کیسز کی بنا کے اوپر خان صاحب کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ان سے بارگین کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں،
اور پھر آپ نے عدلیہ کا بھی ذکر کیا کہ جس طرح سے انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں سب سے جو ایڈیشنل جج آیا ہے اس کی عدالت میں اس بریت کیس کا چیلنج کرنا لگایا ہے، تو وہ اٹ سیلف یہ شو کرتا ہے کہ کس طرح سے موکری آف جسٹس ہو رہی ہے. رول آف لا تو ایگزسٹ ہی نہیں کرتا ہے نا اس ملک میں، مطلب اس کو تو ویسے ہمیں انا للہ و انا الیہ راجعون پر دینا چاہیے. لیکن جو میں بات کرنا چاہتی ہوں، میں نے اس دن خان صاحب سے بات کی تھی اور باہر نکل کر بھی میں نے یہی ایک بات کی. دیکھیں، سیاست دان اپنی عزت نہیں کروا پا رہے. میں ایکسپلین کر دیتی ہوں اس کو. آپ جب کٹ پتلی ہیں، عوام کی پاور آپ کے ساتھ نہیں ہے، تو جیل، آپ کہتے ہیں جیل مینول کے لحاظ سے دروازہ کھلے گا، اور ہوتا کیا، اتوار والے دن خان سے میٹنگ ہو جاتی ہے. آپ شور بچاتے رہتے ہیں کہ فیصلہ آنا ہے، اگلے دن فیصلہ ڈیفر ہو جاتا ہے. آپ کی اکاؤنٹیبلٹی کا مطلب، یا آپ کی جیسے کریڈیبلٹی کا اس وقت صورتحال یہ ہے. تو وہ جو لیڈر ایک بیٹھا ہے نا، وہ سیاست دانوں کی عزت کی لڑائی بھی لڑ رہا ہے، ججز کو آزاد کرانے کی لڑائی بھی لڑ رہا ہے. پیکا ایکٹ کی آپ نے بات کی ہے، پیکا ایکٹ سے صحافیوں کے تحفظ، یوٹیوبرز کے تحفظ، ان لوگوں کے جن کو ٹویٹ پر جبری گمشدہ کیا جاتا ہے ان کے تحفظ کی لڑائی بھی لڑ رہا ہے. عوام کے حقوق کی لڑائی بھی لڑ رہا ہے، پاکستان کی لڑائی بھی لڑ رہا ہے. بجائے اس کے کہ ان سارے لوگوں کو اس کا ساتھ دینے کے لیے یہ پھر بھی سسٹم کے ساتھ کھڑے. دیکھیں، اتنے عرصے میں ہم سوچتے ہیں، میں بہت اب چیزوں میں کلیئر ہوں. 35 سال آپ ڈفرینٹ ٹائمنگز میں سہارا لے کر ایک ادارے کا اوپر اقتدار کی سیڑھی چڑھتے رہے، پھر بھی کچھ نہیں سیکھا. آج جمہوریت بھی خطرے میں ہے، سیاستدان کی عزت بھی خطرے میں ہے، سب کچھ خطرے میں ہے، لیکن آپ ایک شخص کا ساتھ دینے کے لیے بات نہیں کر سکتے. میں ایگزامپل دے دیتی ہوں نا. بے نظیر کی پارٹی قبر بیچی، آپ نے بے نظیر کا نام بیچ کر آپ آج تک سیاست کرے پیپلز پارٹی. کبھی آپ نے سوچا کہ انہوں نے خواتین کے لیے بات کی ہو؟ کبھی آپ نے سوچا کہ جو ظلم ہو رہا ہے کبھی اس پر انہوں نے بات کی ہو؟ دیکھیں، یہ چیزیں آپ کو یہ بتاتی ہیں کہ آپ اس شخص کو پھر کریڈٹ تو دینا اتنا، جو ڈٹ کے کھڑا ہے، جو آپ کی طرح اپنے پلیٹلیٹس گرا کر اپنی کرپشن بچانے کے لیے، آپ لوگ تو اپنی کرپشن بچانا چاہتے تھے نا، آپ کیسے بھاگے تھے؟ وہ بھاگ نہیں رہا. عزت کریں اس شخص کی. یہ دیکھیں، یہ ایسے لوگ صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں جن کی سٹرگل اپنے لیے نہیں ہے، اپنے خاندان کے لیے نہیں ہے. اپنا خاندان وہ داؤ پہ لگا کر بیٹھا ہے، اس کا بھانجا ملٹری کسٹڈی کے اندر بیٹھا ہے، اس کی بیوی دوسری دفعہ جیل کے اندر گئی ہے، عدالتوں کے چکر لگا رہی ہے، اس کی بہنیں جس طرح کا سمبل آف ریزسٹنس، وہ 3 خواتین ہیں، وہ 3 بہنیں ہیں، صبح سے شام تک وہ اپنے بھائی کے ساتھ ہوتی ہیں، پھر کسی عدالت میں ہوتی ہیں، کبھی خود پیش ہو رہی ہوتی ہیں. تو یہ آسان نہیں ہوتا. اس لیے میں کہنا چاہتی ہوں کہ لازم ہے کہ اس کے ساتھ کھڑے ہوں. یہ اس لیے نہیں ہے کہ میں پاکستان تحریک انصاف سے ہوں، وہ پاکستان بچانے کے لیے کھڑا ہے. اور جب ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ جیل میں صحیح ہے، ٹھیک ہے، تو وہ تو اس کا جذبہ ہے نا کہ وہ اتنی سخت جیل برداشت کر رہا ہے. گرمی میں رکھا جاتا ہے، سردی میں رکھا جاتا ہے، لحاف نہیں دیا جاتا، کپڑے نہیں دیے جاتے، کتابیں نہیں دی جاتی، کھانا نہیں دیا جاتا، ٹی وی نہیں دیا جاتا، اخبار نہیں دیا جاتا، لیکن وہ کہتا ہے میں پھر بھی کھڑا ہوں. تو پھر اس کو تو میں کہتی ہوں پھر وہ تو عظیم ہے نا. ایبسلیوٹلی. جی نوشی جی پلیز گو ہیڈ. میں بس اسی حوالے سے بات کر رہی تھی کہ اور بھی بہت کچھ. ایک تو سیاسی منظرنامہ ہے نا جس میں خان صاحب کی اس مزاحمت، اور جو ایک اس کا حتمی نتیجہ نکلا ہے کہ عمران خان اور عوام درمیان سے ہر طرح کا ادارہ، ہر طرح کا سیاسی منظرنامہ، تمام چیزیں اب وہ ڈسپیئر. ہمیں پارٹی کے اندر بھی، ہم لوگ تو پارٹی کا اس طرح سے حصہ نہیں ہے ظاہر ہے، لیکن پارٹی کے اندر بھی ہمیں لوگ سمجھوتے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو اس کے بعد یہ عمران خان کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے کہ انہوں نے لوگوں کو نہ صرف رائے دینا
رائے بنانا سکھائی, رائے دے کر اس پر قائم رہنا اور فیصلے کرنا, سیاسی فیصلے. ورنہ دیکھیں اس سے پہلے ہمیں اس سارے معاملات سے پہلے کہاں پتہ ہوتا تھا, ہم کہاں بس بہت چھوٹا سا حلقہ تھا جو بات کرتا تھا. اب لوگ ان لوگوں کو بھی جو پارٹی کا حصہ ہوتے ہیں لیکن وہ عمران خان کے دیے وہ نظریے سے ہٹ کر کسی سمجھوتے پہ, یا دیکھیں ہر انسان بہادر بھی نہیں ہوتا, میں کسی کو جج نہیں کر رہی ہوں, میں یہ کہہ رہی ہوں کہ وہ جب معذرت خواہ ہوتے ہیں اپنے نظریے پر, عمران خان کے دیے گئے نظریے پر, تو وہاں پر بھی عوام خود فیصلہ کرتی ہے. یہ اتنی بڑی تبدیلی ہے پاکستان میں جو ان سب کے لیے چیلنج بن چکی ہے. اور عالیہ اس میں ایک بات اور ہے کہ ایسا ادب تخلیق ہو رہا ہے جو مزاحمتی ادب ہے. دیکھیں تاریخ جن دنوں میں لکھی جا رہی ہوتی ہے نا, بن رہی ہوتی ہے, ان دنوں میں لکھی نہیں جاتی, ان دنوں میں وہ ترتیب پا رہی ہوتی ہے, اینٹ پر اینٹ رکھی جا رہی ہوتی ہے, وہ عمارت بن رہی ہوتی ہے. لیکن جب آنے والا زمانہ فیصلہ کرے گا, جب پاکستان کے بارے میں فیصلہ ہوگا, تو ایک پورا ادب تخلیق ہو رہا ہے. کچھ لوگ منظر پر آتے ہیں, میں پھر کہوں گی کہ ہم منظر پر نہ آنے والے لوگ جو بالکل نہیں لکھ رہے, وہ ان پر ہمیں اعتراض ہے کہ آپ کا ضمیر کیسے اجازت دیتا ہے کہ عورت کے سر سے چادر گھسیٹی جاتی ہے, چادر اور چار دیواری کی عزت پامال ہوتی ہے, آپ گھروں کو توڑ کر ان میں داخل ہو, بچوں کو تھپڑ مارے جاتے ہیں, ان کے کنپٹیوں پہ پستول رکھے جاتے ہیں, آپ کو جیسے آپ کی بیٹی کے بھی رکھا گیا. تو آپ کا ضمیر ایک شاعر یا ادیب ہوتے ہوئے کیسے اجازت دیتا ہے کہ آپ خاموش رہیں؟ یہ تو کوفیوں والی خاموشی ہوئی نا. لیکن ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو اس تاروں میں کنائے میں یہ سب کچھ لکھ رہا ہے. یہ بھی ایک پہلو ہے, کیونکہ ادب کسی بھی معاشرے کا سب سے اہم ستون ہوتا ہے, وہ چاہے تاریخی ادب ہو, چاہے وہ شاعرانہ ادب ہو, چاہے وہ تمام پہلو ہوں. تو اس حوالے سے تو میں نے اپنی رائے دے دی ہے, لیکن ایک بات میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی عالیہ, کہ آپ کی جو الیکشن کیمپین تھی, ہمارے حساب سے تو دیکھیں فارم 45 کے حساب سے تو آپ ہماری منتخب لوگوں میں سے ہیں, تو آپ ہاں ایم این اے ہیں, اور وہ جو کیمپین لوگوں نے آپ کے لیے چلائی, اور اس لیے بھی میں یہ بات کر رہی ہوں کہ یہ ایک موقع ہے آپ کا کہ آپ لوگوں سے براہ راست بات کر سکیں, اس کو آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ اور اس میں ویسے تھوڑا سا میں عالیہ جی پہلے آپ شروع کریں, اس سے پہلے اس کیمپین میں آسٹریلیا میں بیٹھے ہوئے نوشی صاحبہ کا بھی بڑا کنٹریبیوشن تھا, یہ میں اس کا گواہ ہوں. اچھا, پہلے تو نوشی آپا نے اتنی خوبصورت بات کی اور انہوں نے کہا کہ جی جو خاموشی ہے وہ کوفیوں والی خاموشی ہے, تو اٹس دا بیوٹیفل ورڈز. ابھی انکل میرے پاس ہی کھڑے ہوئے تھے اور وہ سن رہے تھے, اور وہ مطلب واقعی کہہ رہے تھے کہ بہت ہی پیاری باتیں کر رہی ہیں اور دل کو چھو رہی ہیں. نوشی آپا, میری جو کیمپین تھی نا, بس میں آپ لوگوں کا تو کس طرح شکریہ ادا کروں. جیسے آپ نے کہا کہ آن لائن آفیسز تھے, اور اسٹار بھائی آپ کو شاید یہ اور کچھ نہیں بتاتی ہیں, ابھی بھی ٹوٹل کبھی مجھے جیسے ابھی ہمارا یہ 26 نومبر کا ہونا تھا, ہمیں پرابلمز آ رہے تھے کیونکہ دیکھیں ہمارے تو اکاؤنٹس بھی بند ہیں, ہماری تو اس وقت جو صورتحال ہے, میرا تو انہوں نے باقی سارے لسٹوں کے علاوہ تو میرا تو انہوں نے آئی ڈی کارڈ بھی بلاک کیا ہوا ہے, حالانکہ میں نے جانا کہا ہے. تو نوشی آپا اس سلسلے میں بھی شی از آلویز ویری کائنڈ, اور کبھی ان سے ایک چیز جائے اور اس وقت وہ فوراً پانی ہو, لوگوں کے لیے کھانا ہو, ان کے لیے لحاف ہو یا کسی بھی چیز کا ہو, تو آپ کو اندازہ نہیں ہے, یا آپ کو بتاتی نہیں ہے, یہ بہت زیادہ کام کر رہی ہیں. اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ نوشی آپا یہ چیزیں فراموش ہو ہی نہیں سکتی. جو آپ لوگوں نے 1918 کے لیے کیا ہے نا, دیکھیں وہ حلقہ گڑھ ہے نون لیگ کا, وہ حلقہ ان کا خاندانی حلقہ ہے. میں اس کو ایکسپلین کر دیتی ہوں کہ آپ لوگوں کی کیمپین کا مطلب میں ان الفاظ میں اس کو خراج تحسین شاید اس طرح بتا کر میں لوگوں کو یہ پیش کر سکوں اسٹیٹسٹیکلی. انہوں نے کھمبا کھڑا کیا, میں کھمبا اس لیے کہوں گی کہ مری سے, اب وہ تو ظاہر ہے اب ہمارے اپوزیشن الائنس کا حصہ ہیں, میرے لیے بہت ریسپیکٹیبل ہیں, لیکن میں اس وقت کی بات کر رہی ہوں کہ انہوں نے مری سے اپنا کینڈیڈیٹ لا کر کھڑا کیا اور 70,000 سے وہ کینڈیڈیٹ جیت گیا.
हमजा शहबाज साहब ने 1 हलके से इलेक्शन लड़ा, नवाज शरीफ साहब ने 2 हलकों से, मरियम साहिबा ने 4 हलकों से और शहबाज शरीफ साहब ने 3 हलकों से इलेक्शन लड़ा। यानी ये इतने कॉन्फिडेंट थे मेरे हलके में कि इन्होंने कहीं और से कागज ही नहीं जमा करा। तो आप ये सोचें कि आप लोगों ने उस हलके में, मैं तो वही जेल में बैठी हूँ, मुझे तो पता ही नहीं है बाहर क्या हो रहा है ना, आप लोगों ने उस हलके में उस एक, जिसको कहना कि एक सल्तनत शरीफिया को आपने वहां शिकस्त दी है। इट्स नॉट नॉर्मल। और वो इतना खूबसूरत, इतना प्यारा मेरा हल्का और इतने प्यारे वो लोग हैं कि मुझे इतनी उनकी हालत ज़ार देखकर तकलीफ होती है। मैं आपको बताऊं कि इशाल जब वो उस जगह गई ना, तो उसने जो उसको डिस्क्राइब किया, मतलब आप ये सोचे कि लोग पिजन होल्स में रहते हैं, मतलब आप एक बच्चे का वो देखें, पिजन होल्स, हमने लोगों का, अपने लोगों के साथ इतना जुल्म किया हुआ है। तो आप सोचें कि आप लोगों ने क्या इनकलाब बर्पा किया है, आप लोगों ने किस तरह वहां लोगों को मोटिवेट किया, किस तरह लोगों को ये बताया कि तुम लोग खड़े हो सकते हो, और उन्होंने उनको शिकस्त दी। ये मेरी जीत या मेरी वो नहीं थी, ये आप लोगों की जीत थी, उनकी हार थी। जो आप लोगों ने कमाल किया है ना, ये तारीख में लिखा जाएगा। ये नहीं लिखा जाएगा कि ऑस्ट्रेलिया या उसमें ये लिखा जाएगा कि आप लोगों ने लोगों के जहनों को वो शऊर दिया कि उन्होंने खान का सिंबल ढूंढ ढूंढ कर उस वोट के ऊपर मोहर लगाई। देखिए, इनकी इज्जत बड़ी बच जानी थी अगर ये बल्ले पर हार जाते। तो ये तो हर चीज ना, जूते से भी हार गए, चिमटे से भी हार गए। तो मैं आपको बता रही हूँ, उस पे तो मैं कहती हूँ ना कि जो काम आप लोगों ने, जो अवेयरनेस, जो कैंपेन, और जिस तरह से उसकी आपने ऑनरशिप ली है, मेरे पास अल्फाज नहीं है। लेकिन मैं आपको बता दूं, मैं पूरा वोट की इज्जत कराना भी जानती हूँ और अपने वोट की हिफाजत कराना भी जानती हूँ। कल दोबारा मैं NA 118 के लिए ECP में पेश हो रही हूँ। मैं आखिरी हद तक केस लड़ूंगी, और ये इसलिए नहीं है, मैं अब आपको बता दूं, अब बात ना, वो कहते हैं ना, गल बद गई है मुख्तारा, अब बात अब बात जिससे कहे ओहदों से, अब बात इन सारी चीजों से ना आगे निकल गई है। अब ना एमएनएशिप की कोई औकात रह गई है, ना ओहदों की कोई औकात रह गई है। बस अब हम ये कहते हैं, अवाम की इज्जत हो, अल्लाह रब्बुल इज्जत का हम पे करम हो, और आप जैसे लोगों का हमारा साथ हो, बस अब और कोई गुंजाइश ही नहीं। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है कि आप जा रही हैं। आलिया, इतने खूबसूरत तजुर्बे हुए ना कि मैं आखिरी दिनों में तो इनबॉक्स खाली नहीं होता था ना, बाहर बैठी हूँ, राब्ता तो और कोई नहीं है, यही है। तो आपके लिए वो हमें बहुत ज्यादा नहीं कहना पड़ता था, लोग खुद आते थे, बुजुर्ग, औरतें, बिलखुसूस औरतें। आपको पता है, जब हमने वो बात की कि औरतें ग्रुप बनाकर जाएं, कैंपेन नहीं करने दे रहे थे, मारते थे मर्दों को और वैसे ही अगवा कर लिए जाते थे, तो औरतें मिलाद और दूसरी चीजों के बहाने जाती थी और कैंपेन करती थी। बहुत प्यारे, बड़े खूबसूरत तजुर्बे, और इसलिए मैं चाह रही थी कि आप उनका शुक्रिया अदा कर दें कि भाई ये कमाल तो बगैर हमारी आवाम के मुमकिन ही नहीं था। लीडर की तो वैसे भी बका आवाम से होती है, लेकिन जो कमाल किए हैं उन्होंने, हमारी कौम को सिर्फ फोरम नहीं मिला, रास्ता नहीं मिला, अब वो रास्ते तलाश कर रही है और कर लिए हैं उसने, और इंशाल्लाह जीत हक की होगी, इंशाल्लाह। ये तो जो गुफ्तगू हमारी है, ये तो मेरा ख्याल है कि इतनी इंटरेस्टिंग है, लेकिन टुवर्ड्स द वेरी एंड मैं समझता हूँ कि हम थोड़ा सा एक टॉपिक जो थोड़ा सा आखिर में ज़रा डिस्कस कर लें, वो है अमेरिका का जो कनेक्शन है। उस हवाले से आलिया जी, एक बड़ा एक डिबेट है कि जी ट्रंप साहब की जीत हो गई है और अब ट्रंप साहब आ गए हैं, और हम सब लोग भी इंक्लूडिंग माई सेल्फ, हम समझते हैं कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो अब उस तरह कम अज़ कम जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन कर रही थी उस तरह नहीं करेगी, कम अज़ कम न्यूट्रलिटी इख्तियार करेगी। और ये एक्सपेक्टेशंस पूरी दुनिया में लोगों ने लगाई हुई है, हमारी पूरी जो पाकिस्तानी की कम्युनिटी है, कि ट्रंप जो है वो इंटरवीन करेगा और इमरान साहब की रिहाई जो है वो उसके अंदर उसका कोई ना कोई रोल होगा या होना चाहिए।
آپ کیا سمجھتی ہیں اور کیا ان کا رول ہونا چاہیے؟ اٹس لاسٹ کوشچن. تو میں لاسٹ کوشچن میں مجھے اتنا کوشچن کا جواب دینے سے پہلے میں آپ دونوں کو اپریشیٹ ضرور کرنا چاہوں گی. مجھے سب سے زیادہ خوشی ہوئی کہ نوشی آپا نے صحت یابی کے بعد سب سے پہلا پروگرام میرے ساتھ کیا, اور یہ ان کو حق حاصل ہے مجھے ڈانٹنے کا بھی, اور ان کو حق حاصل ہے میرے کان کھینچنے کا بھی. جب کبھی انہیں لگے کہ میں راستے سے ادھر ادھر ہو رہی ہوں تو نوشی آپا آپ کو ہر حق حاصل ہے, اور میرے پاس الفاظ نہیں ہے آپ کا شکریہ ادا کرنے کے لیے کہ جو آپ نے میرے لیے کیا. اور میں چاہوں گی کہ بہتر یہی ہوتا ہے کہ گھر والے کان کھینچتے, باقی لوگوں کو کان کھینچنے کی ضرورت نہ پڑے. اور باقی آپ نے مجھے پلیز گائیڈ کرنا ہے, آپ لوگوں کی ہیلپ, آپ کی سپورٹ مجھے چاہیے. اور ویورز کے لیے کسانہ صاحب نے جس طرح میری فیملی کا ساتھ دیا اور میرے مدر کے ملٹیپل انٹرویوز کیے, میری بیٹی کے, میرے ہسبینڈ کے, اور جس طرح سے میرے لیے آواز اٹھائی, تو مطلب یہ میرے محسنوں میں سے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی آپ کو اکثر ہم نظر آتے رہیں گے ان کے پلیٹ فارم سے, نوشی آپا کے ساتھ میں, اور کسانہ بھائی یہ اسی طرح ہے کہ ان کی بہن ہے اور یہ ان کا اپنا چینل ہی ہے, میرا اپنا چینل ہی ہے. اچھا, آج یہ بہت ہی امپورٹنٹ آپ نے بات کی ہے. دیکھیے خان صاحب جو ہے نا, خان صاحب نے اگر ایبسولوٹلی ناٹ کہا تھا نا تو ہم ایبسولوٹلی ناٹ پر قائم بھی رہتے ہیں. یہ جو لوگوں نے ایک وہ کہا کہ جی اب پی ٹی آئی نے پہلے ایبسولوٹلی ناٹ کہا اور اب یہ جی امید ٹرمپ سے لگائی ہوئی ہے, تو ایسا بالکل نہیں ہے. پہلے تو میں اس چیز کو اس لیے کلیئر کرنا چاہتی ہوں کہ مطلب دیکھیں, ہم نہ پہلے یہ کہتے تھے کہ یہ جو کہا گیا کہ جی ہمارا وینٹیلیٹر ہے, یا ہم یہ کہتے تھے کہ جی ہم ان کے آگے بات نہیں کر سکتے. تو سب نے دیکھا ہے کہ ہماری پالیسی کیا تھی. پرائم منسٹر عمران خان صاحب ہمیشہ یہ کہتے تھے کہ میں امن میں سب کے ساتھ ہوں, جنگ میں کسی کے ساتھ نہیں ہوں. اور دوسرا, میں ٹریڈ کی بات کروں گا, میں ایڈ کی بات نہیں کروں گا. اور جو تھرڈ موسٹ امپورٹنٹ چیز جو ہم لوگ تب بھی بات کرتے تھے کہ چاہے وہ دنیا کی سپر پاور ہو, چاہے وہ دنیا پہ ان کا اجارہ داری ہو, ہم عزت کی بیسس پہ, برابری کے بیسس پر بات کریں گے. ہم اس بیسس پر بات نہیں کریں گے کہ مطلب بیگرز آر ناٹ دا چوزرز. یہ ہماری پالیسیز نہ کل تھی نہ آج ہیں. پاکستان ایک خود مختار ملک ہے, پاکستان کے فیصلے پاکستان میں ہونے چاہیے. جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن تھی, جس طرح سے آپ کو مجھے سب کو پتا ہے کہ ڈونلڈ لو والا سارا ایپیسوڈ ہوا, سائفر والا سارا ایپیسوڈ ہوا, اس ملک میں نو کانفیڈنس, ووٹ آف نو کانفیڈنس کا جس طرح سے ڈرامہ رچا کر ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کو گھر بھیجا گیا, اور اب اس کا نقصان پاکستان کو ہو رہا ہے. ہم صرف اتنا چاہتے ہیں کہ پولیٹیکل انٹرفیرنس کہیں سے نہیں ہونی چاہیے, عوام کا فیصلہ ہونا چاہیے. عوام کا فیصلہ ہے, جو بھی ہو اس کو آنر کرنا چاہیے. ٹرمپ کو ہم بالکل بہت مطلب دیکھیں, وہ اگینسٹ آل آڈز یہ الیکشن جیت کر آئے ہیں, اگینسٹ ہول اسٹیبلشمنٹ, عوام کی ول کے اوپر آئے ہیں. اور یہی سب سے بڑی خوبصورتی ہے ڈیموکریسی کی کہ چاہے کسی کو منظور ہے یا نہیں منظور ہے, وہ آئے ہیں, ہم ویلکم کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف اس کو بہت خوش آئند سمجھتی ہے, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہیومن رائٹس وائلیشن ہو رہی تھی, جو ملک میں جس طرح سے جوڈیشری کی موکری ہو رہی تھی, اس پر یہ لوگ آواز بھی اٹھائیں گے اور اس پر یہ لوگ بات بھی کریں گے. اور باقی عمران خان صاحب کی رہائی کا جہاں تک تعلق ہے, ان کو بوگس کیسز میں بے گناہ جیل میں رکھا گیا ہے, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ عدالتوں کو ایک وہ فیصلہ کرنا چاہیے جو کسی کے انفلوئنس کے اندر نہ ہو, جو, اور اگر دیکھا جائے تو خان صاحب کی رہائی تو ویسے ہی بنتی ہے, تو کسی انٹرفیئرنس پر ہمیں یہ رہائی نہیں چاہیے. ہمیں یہ رہائی ٹوٹل میرٹ کے اوپر, کیونکہ آلریڈی اس کا تو کوئی میرٹ ہی نہیں ہے نا, مطلب ان کا سزاؤں کا تو کوئی مطلب لاجک ہی نہیں بنتی ہے ایک پارٹی کو دیوار سے لگانے کے لیے. تو پلیز ان دو چیزوں کو الگ رکھا جائے. پاکستان تحریک انصاف کی فورن پالیسی کل بھی ایک ہی تھی, آج بھی ایک ہی ہے, لیکن ہمیں یہ لگتا ہے کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے مقابلے میں جن کی آشیرواد اس حکومت کو تھی, اب وہ آشیرواد مزید نہیں رہے گی, اور جو ظلم و ستم کا پہاڑ
वार इस मुल्क में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके वर्कर्स पर था वो नहीं होगा. बाकी इंशाल्लाह खान साहब रिहा होंगे, मुल्क के अगले प्राइम मिनिस्टर होंगे, पाकिस्तान में खुशहाली आएगी और अवाम की हुक्मरानी होगी. और एक बात का मैं इजाफा करना चाहूंगी बतौर पाकिस्तानी अमेरिकन के तौर पर, एक बात मैं आलिया की बात को आगे बढ़ाते हुए कहना चाहूंगी कि हमारे जितने लोग अमेरिका में एफर्ट कर रहे हैं वो इस चीज के लिए नहीं कर रहे, वो इमरान खान की रिहाई की भीख नहीं मांग रहे. ये हमारे खिलाफ एक मनफी मुहिम चलाई जा रही है, वरना हमारा जो तकाजा है अमेरिकन गवर्नमेंट से कि हमारे खानदान महफूज नहीं है. अगर हम सोशल मीडिया पे कोई बात करते हैं तो उन्हें उठा लिया जाता है, और हमारा ये एवरी राइट है कि हमारा खानदान दुनिया के किसी भी हिस्से में रहता हो. ये तो हमारा होमलैंड है, ये तो हमारी वो जगह है जहां हम पैदा हुए, लेकिन वो किसी भी हिस्से में हो तो हम बतौर पाकिस्तानी अमेरिकन, मैं इवन ऑस्ट्रेलिया में रहती हूँ, लेकिन मुझे अगर यहाँ कोई ऐसा इशू होगा तो मैं किससे कहूंगी? उससे कि जिसकी शहरियत को मैं लेकर, पाकिस्तान के बाद जिसकी शहरियत को लेकर. तो ये बिल्कुल मनफी कैंपेन है. जितनी भी मुहिम चल रही है वो इसी हवाले से है कि हमें इंसानी हकूक की पामाली के लिए आप क्या कर रहे हैं. जो वहां पर हो रही हैं वो पाकिस्तानी अमेरिकन के खानदान है, और ये आइन इसकी इजाजत देता है. बाकी तो सारी बातें हैं, और एब्सोल्युटली नॉट, जैसे आलिया ने कहा, वो अपनी जगह पर मौजूद है. उसकी थोड़ी सी शक्ल बदल जाएगी, थोड़ा सा लॉजिक बदल जाएगी हालात के मुताबिक, लेकिन वो अपनी जगह मौजूद है. जी इस्रार भाई. चलें जी, बहुत बहुत शुक्रिया. जी अपना जी बोलें प्लीज. आई एम सो सॉरी इंटरप्ट कर रही हूँ कि ये मैं उसमें ऐड करना चाहती हूँ. अभी भी जो कांग्रेशनल मीटिंग हुई है, आई एम सो हैप्पी कि पाकिस्तानी लोगों की डिमांड ये नहीं है कि आप पाकिस्तान पे कोई पाबंदी लगाएं, आप पाकिस्तान के लिए कुछ गलत करें. दे डिमांडेड कि जो लोग ह्यूमन राइट्स की वायलेशन कर रहे हैं, जो लोग जुल्म सितम कर रहे हैं, उनके अगेंस्ट एक्शन दिया जाए. तो आई रियली अप्रिशिएट द पीपल के देखिए, मुल्क से दूर रहकर, ठीक है मुल्क की मोहब्बत हमसे बहुत ज्यादा होती है. मतलब जो तकलीफ में आज भी नौशियापा की ट्वीट में फील करी थी कि मैं 3 साल, एक लंबा अरसा होता है अपने मुल्क से जुदाई का, लेकिन जिस तरह से ओवरसीज पाकिस्तानियों ने ये स्ट्रगल लड़ी है ना तहरीक इंसाफ की, और हर फोरम पर, सोशल मीडिया पर अपने एमपीज के साथ प्रोटेस्ट करने के लिए, पाकिस्तानियों की मदद करने के लिए, ये मैं आपको बता दूं, ये जज्बा भी किसी और मुल्क के ओवरसीज पाकिस्तानियों में नहीं होगा. तो सल्यूट टू ओवरसीज पाकिस्तान. नहीं, ये तो बहुत अच्छी बात है, और खासतौर पे जो ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं उनका एक बहुत बड़ा रोल है जो कि वो अदा कर रहे हैं. और इस दफ़ा हमने देखा है कि जिस तरीके से वो कैंपेन कर रहे हैं, लॉबिंग कर रहे हैं, इसकी कोई मिसाल पहले नहीं मिलती. और मैं चूंकि अमेरिका में 10 साल रहा हूँ, मुझे पता है, उसके अंदाज़ा है कि वहाँ पे किस तरीके से लॉबिंग होती है और कितनी मुश्किल होती है. तो बहरहाल ये इंशाल्लाह सिलसिला चलता रहेगा. एक तो ये है कि आपके इंतहाई साबिर होने के ऊपर मैं आपका बहुत मशकूर हूँ. आपने इतनी सब्र के साथ हमारी बातें सुनी है और उनके ऊपर अपना जवाब दिया है कि अल्लाह ताला आपको खुश रखे. और ये मेरा ख्याल है कि मैं आपको एक जाते जाते एक बात बताऊँ. मैं काफ़ी 2-3 महीनों से ये सोच रहा था, मैं एक प्लान कर रहा था एक उसको शो करने की, जो कि सीरीज होगी विमेन ऑफ रेजिस्टेंस के ऊपर, विमेन ऑफ रेजिस्टेंस एंड रेजिलियंस. तो मुझे समझ नहीं आ रही थी कि पहला गेस्ट कौन सा होना चाहिए. तो देखें आज अल्लाह ताला ने वो पहला गेस्ट जो है हमें अता किया. अल्लाह ताला का शुक्र है, और अल्लाह ताला आपको भी हिम्मत दे और इस्तिकामत दे. देखें, एक चीज़ मैं आपको जाते जाते सिर्फ बताऊं कि मुझे याद है कि जब उनका ईरान का जब इनकलाब आया था ना आलिया जी, तो उसमें इकबाल का एक मिसरा था जो जिसकी वजह से वो इकबाल ने जो मिसरा कहा था उससे वो इनकलाब आया था, इनकलाब ईरान में. वो मिसरा क्या था? वो मिसरा था, हस्तम अगर मी रवम वगरना रवम नेस्तम. उसका मतलब ये था कि चलूं तो हूं, रुक जाऊं तो कुछ नहीं हूं. तो ये जो इकबाल का जो मिसरा था, जिसका मतलब ये था कि मूव करो, निकलो बाहर, एक जगह पे ना रुक जाओ, आगे मूव करो. और वो जब हुआ तो फिर आपने देखा कि उसका क्या रिजल्ट निकला और किस तरीके से वहां पे इनकलाब आया. यही इनकलाब जो है ये पाकिस्तान में आप लोग ला रहे हैं, और ये इंशाल्लाह
कामयाब होगा इंशाल्लाह, और बहुत जल्द हम देखेंगे कि पाकिस्तान के हालात भी बदलेंगे, और जिस तरह आपने फरमाया कि इमरान खान साहब भी रिहा होंगे, बाकी लोग भी जो हैं जो अंदर हैं, ख़वातीन हमारी जो हैं वो हमारा असासा हैं, और वो भी इंशाल्लाह अपना रोल प्ले करेंगी। और जाते जाते आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और नौशी जी आपका ख़ास तौर पे शुक्रिया। अगर आप कुछ आखिर में कुछ शुक्रिया के अल्फाज कहना चाहती हैं तो ज़रूर कहें। जी जी बिल्कुल, शुक्रिया। क्या, मैं तो आलिया को देखकर प्राउड फील करती हूँ, और मुझे लगता है कि हमें जो जिस तरह की नताइज चाहिए हमें, और ख़ास तौर पर इंसानी हुकूक की पामाली के हवाले से हम जिस तरह की जिद्दोजहद कर रहे हैं, हमें आलिया हमजा और इन जैसी ख़वातीन, औरत, क्योंकि मैं पहले भी कहा करती हूँ कि औरत के कई रिश्ते होते हैं, मर्द के भी होते हैं, लेकिन औरत माँ होते हुए जिस तरह सोचती, बहन होते हुए जिस तरह सोचती है, बीवी होते हुए जिस तरह सोचती है, वो चार दीवारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मर्द अगर बाहर हो तो वो दोनों तरफ लड़ाई लड़ सकती है। और आलिया हमारे लिए एक काबिल फ़ख्र किरदार हैं, अल्लाह इन्हें हौसला दे। और मैं क्योंकि बड़ी बहन हूँ तो मैं ये भी दुआ करूंगी कि अल्लाह इन्हें महफूज रखे दुश्मनों के शर से, और ये फिर कभी इन्हें जंजीरें ना पहनना पड़े, और इन्हें सुलाखों के पीछे ना जाना पड़े। बस और जो जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने इनको दी है और इमरान खान साहब ने दी है, अल्लाह ताला उसमें भी कामयाब करे। मेरा ख्याल है जाते जाते अब उनका इंटरनेट जो है वो डिस्टर्ब कर गया है, लेकिन ये है कि चलें, हम उनका शुक्रिया भी अदा करते हैं और नेर शुक्रिया अदा करते हैं। और नौशी जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अगरचे टाइम जो है वो हमने ज़रा थोड़ा सा लंबा लिया है, लेकिन ये ख़वातीन हज़रात, ये बेसिकली एक ऐसा इंटरव्यू था जो प्रोफाइल इंटरव्यू था, और उसकी वजह से हमें ज़रूरत थी कि हम एक तफसील से उनके साथ गुफ्तगू कर सकें और उनके साथ जो बीती है उसको आपके साथ शेयर कर सकें कि उनकी जो असीरी के जो दिन थे वो किस तरह गुजरे, और फिर बाकी मामलात के ऊपर उनके जो मुख्तलिफ मौक़िफ़ है वो भी आपके सामने आ जाए। तो इंशाल्लाह मुलाकात रहेगी नौशी जी आपसे, और फिर इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि विमेन ऑफ रेजिस्टेंस एंड रेजिलियंस का जो सिलसिला शुरू किया है इसके ऊपर हम मज़ीद लोगों को भी लेके आएँ और उनसे भी गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जल्दी मुलाकात होगी जी। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम जी।